गुमराह एपिसोड 232। उसके जाने के बाद मैंने माहौल का पूरी तरह जायजा लिया। उस वक्त वहां हर सिमत वीरानी का राज था। कुछ दूर एक छोटी सी चढ़ाई पर नीले रंग की टोयोटा कार खड़ी दिखाई दी। मैंने उस कार पर नजरें जमा दी और आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता उसकी तरफ बढ़ने लगा। मेरा ख्याल था ग्रेगरी उसी कार में या उसके आसपास कहीं मौजूद होगा, क्योंकि उस कार के सिवा वहां कोई और ऐसी चीज नजर नहीं आती थी जिस पर मैं तवज्जो देता। अभी मैं चंद ही कदम चला था कि अपने पीछे किसी कार की आवाज सुनकर उधर देखा। वो एक सफेद करोला थी और सीधी मेरी तरफ ही आ रही थी। मैं रुककर उसके करीब आने का इंतजार करने लगा। करोला मेरे करीब पहुंची तो उसकी रफ्तार बहुत धीमी हो गई। कार में अगली सीट पर बैठे ड्राइवर के साथ मैंने फिरोज को बैठे देखा तो मेरे रगों पैर में बिजली सी दौड़ गई। उसने मेरे करीब आकर कहा, जल्दी से पीछे बैठ जाओ। मैंने उससे कोई सवाल किए बगैर तेजी से अकबी सीट का दरवाजा खोला और कार के अंदर घुस गया। मेरे बैठते ही कार की रफ्तार तेज हो गई। वो मुझे हिल पार्क के करीब एक आलीशान कोठी में ले गए। मैंने रास्ते में फिरोज से कोई बात नहीं की। कार से उतरकर वो मुझे साथ लिए कोठी के कुशादा और खूबसूरत ड्राइंग रूम में दाखिल हुआ। यहाँ की एक एक चीज से कोठी के मकीनों के अमारात का अंदाजा होता था। पूरे फर्श पर नर्म और दबीज कालीन बिछा था। दीवारों और खिड़कियों पर सब्ज रंग के रेशमी पर्दे झूल रहे थे। दीवारें मुसव्वरी के बेशकीमत शाहकारों से आरास्ता की गई थी और दीवारों के साथ साथ जदीद तर्ज के आरामदेह सोफे पड़े थे। दाएं जानिब एक लंबे से सोफे पर 3 अशखास पहले से मौजूद थे। उनके जिस्मों पर कीमती कपड़े के 3 पीस सूट थे। जिस्मानी एतबार से वो खासे सेहतमंद और दराज कामत लगते थे। उम्र उनमें से किसी की भी 30 साल से ज्यादा नहीं थी। वो तीनों भी मकामी ही थे। हमें ड्राइंग रूम में दाखिल होते देखकर वो सब एक साथ उठ खड़े हुए। मुझे देखकर उनके चेहरे जिस तरह खिल उठे थे, इससे ऐसा ही लगता था जैसे वो मुझसे मिलने के ख्वाहिशमंद रहे हों। उनके करीब पहुंचकर फिरोज ने बारी बारी उन तीनों से मेरा तारुफ कराया। इनसे मिलो गुलाम जिलानी, ये हमारे बेहतरीन दोस्त और साथी हैं। इन लोगों ने वतन अजीज की सलामती के लिए अपनी जिंदगियां वक्फ कर दी हैं। ये अली अहमद पालारी हैं, सिंध के एक मोसिस घराने से ताल्लुक़ रखते हैं। ये दोस्त मोहम्मद बरोही हैं। इनका ताल्लुक़ बेखुशहाल और बाअसर ख़ानदान से है और ये अल्लाह बख्श जोखियों हैं। गरीब आदमी हैं, लेकिन वतन की मोहब्बत का बेबहा खजाना सीने में छुपा रखा है इन्होंने। एक फ़कत जान है इनके पास जिसे वतन पर कुर्बान करने को हर दम तैयार रहते हैं। मैंने बारी बारी उन तीनों से हाथ मिलाते हुए सोचा, कैसे अजीम लोग हैं ये। जिंदगी के लिए कितना अजीम और बड़ा मकसद रखते हैं ये। और जिलानी, तू कितना बदनसीब है। एक बहन को शादो आबाद रखने की खातिर तूने कितना खटराक किया। कैसे कैसे तूफानों से नबरद आसमा रहा है। जमाने भर को अपना दुश्मन बना लिया तूने। आफियत की जिंदगी गंवा बैठा तू। फिर भी वो बहन जिसकी खातिर ये सब कुछ किया, सुख का एक भी सांस ना ले सकी अब तक। ये इतनी तवील जिंदगी अपने लिए भी अजाब बना ली तूने और दूसरों के लिए भी। इन सब के बदले तुझे हासिल क्या हुआ? क्या पाया तूने? जिल्लत, रुसवाइयाँ और खौफ। इसके सिवा मिला क्या है तुझे? क्या सोचने लगे हो जिलानी? किन ख्यालों ने आन घेरा है तुम्हें? क्या पसंद नहीं आए ये लोग तुम्हें? नहीं यार, बस यूं ही मवाजना करने लगा था अपना इन अजीम लोगों से। वाकई ये बहुत अजीम लोग हैं, लेकिन तुम्हारी तरह नामवर नहीं है और तुमसे मुतासर भी बहुत है। नहीं भाई, क्यों शर्मिंदा करता है मुझे? मुझ में कौन सी खूबी है जिससे ये लोग मुतासर हो सकते हैं? नामवरी भी मेरी ऐसी नहीं जिस पर फख्र किया जा सके। गर्दन ही झुक जाती है मुझसे नाता रखने वालों की। नहीं भाई गुलाम जिलानी, ऐसी बातें तो ना करें आप। हम जानते हैं साईं आपको, बड़ा जुल्म हुआ है आपके साथ। ये हालात की सितम ज़रीफ़ी है कि आप जैसा बाहौसला आदमी यूं रुलता फिर रहा है। आपका ज़्यादा कसूर नहीं है इसमें। जिन हालात से आप गुजरे हैं, कोई और होता तो वो भी यही करता इन हालात में जो आपने किया। दोस्त मोहम्मद बरोही जल्दी से बोला, हाँ दसाई, दोस्त मोहम्मद ठीक कहता है, आपका कोई कसूर नहीं है इसमें। अली अहमद ने अपने साथी की तायद की। ये तो तुम लोगों की मोहब्बत है यारों जो तुम ऐसा सोचते हो, वरना गुनाह छोटा हो या बड़ा, खुशी से किया जाए या मजबूरी से, होता तो वो गुनाह ही है। लेकिन जब कोई बदी की राह तर्क करके तौबा कर लेता है और नेकी की राह पर आ जाता है तो खुदा उसे माफ़ कर देता है। साईं, हमारे साथ मुल्क कौम के दुश्मनों के खिलाफ सफबस्ता होकर आपने साबित कर दिया कि आप अपनी गुज़िश्ता ज़िंदगी से ताइब हो चुके हैं और अगर हम अपने मकसद में कामयाब हो गए तो आपके पिछले सारे जराइम माफ़ हो जाएंगे, ये यकीन रखें आप। अली अहमद बोला, खैर देखा जाएगा, किसे खबर है किसके साथ क्या होने वाला है। और ये अच्छा ही है कि आदमी अपने आने वाले कल के बारे में कुछ नहीं जानता। ये बेखबरी जीने का हौसला अता करती है इंसान को। बेहतरी की उम्मीद उसे थक कर बैठने नहीं देती। बिल्कुल दुरुस्त कहा आपने जिलानी, इख्तलाफ नहीं किया जा सकता आपकी इस बात से। फिरोज ने कहा। मैंने उन लोगों के साथ बैठते हुए पूछा, वो मेरा यार, मेरा रहबर ग्रेगरी कहाँ है? उसे बुलाओ ना। ग्रेगरी? फिरोज ने कतरे हैरानी से मुझे देखा। मिस्टर ग्रेगरी यहाँ कहाँ है? ये किसने बताया आपको? मैं भी उसकी ये बात सुनकर हैरान हुए बगैर न रह सका। क्या कह रहे हो? ग्रेगरी यहाँ नहीं है, मगर मुझे तो
آپ ٹھیک کہتے ہیں سائیں، یہ بھائی فیروز کو خبر نہیں ہے۔ آپ کو یہاں بلانے کے لیے جو پیغام بھیجا گیا تھا وہ مسٹر گریگری کی طرف سے ہی تھا، اسی لیے ایسا کیا گیا کہ آپ آنے میں ہچکچاہٹ محسوس نہ کریں۔ ہمارا ابھی آپ سے براہ راست تعلق تو قائم نہیں ہوا نا، پھر اگر ہم ایسا نہ کرتے تو آپ ہمارے پاس آتے کیوں؟ دوست محمد بولا، اچھا تو یہ بات تھی۔ مجھے بھی یہی حیرانی تھی کہ یہ گریگری میرے پیچھے ہی پیچھے یہاں کیوں آ گیا، ایسے کیا حالات پیدا ہو گئے جو اسے خود آنا پڑا یہاں۔ خیر اب آپ لوگ بتائیں مجھے کیوں بلایا آپ نے؟ سب سے اہم بات تو یہ تھی کہ آپ سے باقاعدہ تعارف نہیں ہو سکا تھا۔ آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ یہاں کون لوگ آپ کے دوست ہیں۔ ہمارے آدمی مستقل طور پر آپ کے ساتھ رہتے ہیں تاکہ ضرورت پڑنے پر مدد کر سکیں آپ کی۔ ہمیں معلوم ہے گزشتہ رات ہوٹل سے روانگی کے بعد نیشنل اسٹیڈیم کے قریب آپ کو گھیر لیا گیا تھا، مگر آپ نے انہیں اچھا سبق دیا ہے۔ اس سے پہلے ظہیر احمد نامی بدماش نے اپنے دستے راز جانو کی مدد سے آپ کو اغوا کیا تھا۔ وہاں سے بھی آپ ہمارے پہنچنے سے پہلے ہی نکل آئے تھے، اور پھر جانو کے ساتھ جو مارکا لانڈھی کے صنعتی علاقے سے آگے ہوا اس کی بھی ہمیں خبر ہے۔ ان حالات میں یہ ضروری ہو گیا تھا کہ ہم لوگ ایک دوسرے سے متعارف ہو جائیں، ایسا نہ ہو کسی وقت دشمن سمجھ کر اپنے ہی آدمیوں سے الجھ بیٹھیں۔ ہاں یہ بہت اچھا کیا آپ لوگوں نے، ورنہ ایسا بھی ہو سکتا تھا کسی وقت میرے پیچھے چلنے والا کوئی شخص نظر آ جاتا مجھے تو میں اسے دوبارہ اپنے تعاقب میں آنے کے قابل نہیں رہنے دیتا۔ جی یہی خوف پیدا ہو گیا تھا ہمیں بھی، اسی لیے ہم نے آج اس میٹنگ کا بندوبست کیا ہے۔ ہمارے آدمی پیلے رنگ کی مزدہ کار استعمال کرتے ہیں ہمیشہ، یہ خیال رکھیں آپ اگر کبھی مدد کی ضرورت پیش آ جائے تو اپنے آس پاس پیلی مزدہ کار کو تلاش کریں اور بالوں میں ہاتھ پھیریں، وہ سامنے آئے بغیر کسی نہ کسی طرح آپ کی مدد کریں گے۔ کوئی پیغام دینا ہو تو ایک فون نمبر نوٹ کر لیں، اس نمبر پر یہ بروہی صاحب ملیں گے، انہیں بتا دیں جو بتانا ہو۔ تو وہ پیلے رنگ کی مزدہ کار جسے میں نے کل رات ہوٹل سے نکلنے کے بعد اپنے پیچھے آتے دیکھا تھا وہی تھی جو آپ لوگ بتا رہے ہیں؟ تو آپ نے دیکھا تھا اسے؟ اس کا مطلب یہ کہ ہم نے بہت بر وقت آپ سے ملاقات کر لی ہے۔ ہاں یہ بہت اچھا کام کیا آپ لوگوں نے۔ حقیقت تو یہ کہ ہم رات کو اسٹیڈیم کی طرف گئے ہی اسی لیے تھے کہ کسی مناسب جگہ پر اس پیلی کار والوں سے نمٹ لیں، لیکن یہ خوش قسمتی تھی ان کی کہ وہاں اصل دشمن آن ٹکرائے ہم سے۔ اوہ دیکھا آپ لوگوں نے، رات اگر وہ لوگ اس دوسری کار کو دیکھ کر اس کے پیچھے نہ ہو جاتے تو کیسا زبردست تصادم ہو جاتا نادانستگی میں۔ سنا ہے وہ ظہیر احمد کے گنڈے سٹینڈ گن اور پستولوں سے مسلح تھے؟ علی احمد نے کہا، ہاں ایسی ہی تیاریوں سے آئے تھے وہ تو خیر ہوئی انہیں ہتھیاروں کے استعمال کا موقع نہیں مل سکا۔ ایسی جرت ہم نے کسی میں نہیں دیکھی کبھی، یہ تو کمال ہی کر دیتے ہیں آپ جیلانی، ایسے خوفناک ہتھیاروں سے ذرا بھی خوفزدہ نہیں ہوتے، انہیں نظر انداز کر کے ٹوٹ پڑتے ہیں دشمن پر، بڑے حوصلے کی بات ہے یہ۔ دوست محمد نے کہا، ہاں بھائی یہ تو سچ مچ بڑی دلیری کی بات ہے، موت کے منہ میں جا گھسنا معمولی بات نہیں۔ علی احمد نے کہا، یہ ایسی کوئی غیر معمولی بات بھی نہیں ہے۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، بس ذرا حاضر دماغی کی ضرورت ہوتی ہے، دشمن کے ہتھیار پر گرفت مضبوط کرنے سے پہلے ہی ٹوٹ پڑو تو اسے پھر اپنے بچاؤ کی فکر لاحق ہو جاتی ہے صرف، اور اس کوشش میں اس کا دھیان ہتھیار کی طرف سے ہٹ جاتا ہے، یہی وقت ہوتا ہے ہتھیار اس کے ہاتھ سے نکال دینے کا۔ وہ تو ٹھیک ہے بھائی میرے، مگر اس کے لیے چیتے کی سی پھرتی اور بے خوفی درکار ہوتی ہے جو ہر آدمی میں نہیں ہوتی۔ اکثر لوگ تو آتشی اسلحے دیکھتے ہی شکست قبول کر لیتے ہیں۔ اللہ بخش جوکیوں نے مجھے تعریفی نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ میں ہنس کر بولا، یارو تعریفیں کر کر کے میرا دماغ ہی خراب کرتے رہو گے یا کوئی کام کی بات بھی کرو گے؟ فیروز نے کہا، دراصل یہ لوگ اخبارات میں تمہارے بارے میں پڑھتے ہی رہے تھے، مگر گزشتہ دنوں یہاں کراچی میں تمہارے ساتھ پیش آنے والے واقعات کی جو رپورٹیں ان تک پہنچی ہیں انہوں نے انہیں تمہارا گرویدہ کر دیا ہے، لہٰذا تم سے ملنے کے بعد انہیں اب تمہارے سوا کچھ یاد نہیں رہا۔ تم مجھے بتاؤ ان لوگوں کا مکمل اعتماد حاصل ہے تمہیں؟ کن لوگوں کی بات کر رہے ہو تم؟ کن کا اعتماد حاصل ہونے کے بارے میں معلوم کرنا چاہتے ہو؟ اور کن لوگوں کی بات کروں گا؟ شرافت اور الزبت وغیرہ کا ذکر کر رہا ہوں میں۔ اچھا، مگر اس کی ضرورت کیوں پیش آئی تمہیں؟ کیا تمہیں کوئی ایسی بات معلوم ہوئی ہے جس سے ان کی عدم اعتمادی کا پتہ چلتا ہو؟ ویسے میں نے تو ایسا کچھ محسوس نہیں کیا۔ نہیں، ہمیں ایسی کوئی بات نہیں معلوم ہوئی، اسی لیے میں نے معلوم کیا کیونکہ تم ہی زیادہ بہتر جانتے اس سلسلے میں۔ ہمیں شبہ یوں ہوا تھا کہ گزشتہ دنوں 3 ہفتے کے قریب ان لوگوں کی سرگرمیاں موقوف رہیں۔ ہو سکتا ہے اس کی کوئی خاص وجہ ہو، مجھے علم نہیں ہے اس سلسلے میں کچھ بھی، ویسے ابھی میں ان کی سرگرمیوں سے پوری طرح واقف بھی نہیں ہوا ہوں۔ لزی کے ذریعے ہی 2 آدمیوں سے ملنے کی حد تک تعلق قائم ہوا ہے بس۔ ایک جرمن صنعت کار الیگزینڈر کے بارے میں تو معلوم ہوا تھا ہمیں، وہ تم دونوں کو اپنے ساتھ لے کر منگو پیر کی پہاڑیوں میں بابا اسحاق کے آستانے پر لے گیا تھا، لیکن یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ وہ وہاں کیوں لے گیا تھا تمہیں۔ کیا تم نے خود خواہش کی تھی بابا کے آستانے پر حاضری دینے کی؟ بہت مشہور بزرگ ہے وہ، بڑی دور دور سے لوگ ان کے دیدار کے لیے آتے ہیں اور دعائیں حاصل کرتے ہیں ان کی، بہت عقیدہ تھا یہاں کے لوگوں کو ان سے۔ کیا آستانے پر غیر ملکی بھی آتے ہیں؟ کبھی یہ معلوم کیا تم نے زیادہ تعداد کس علاقے یا ملک کے لوگوں کی ہوتی ہے؟
اس پر تو کبھی توجہ نہیں دی ہم نے. ویسے اکثر غیر ملکی بھی آتے ہیں وہاں, مگر تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ میں یہ معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ تم لوگوں کا طریقہ کار کیا ہے, کیسے کیسے لوگوں پر نظر رکھتے ہو تم؟ بابا کے آستانے پر آنے والے حاجت مند ہوتے ہیں, ان پر نظر رکھنے کی کیا ضرورت ہے بھلا؟ ہم لوگوں کا واسطہ جن لوگوں سے ہے وہ شیطان کو پیچھے چھوڑ گئے ہیں مکاری اور عیاری میں. جہاں وہ ابلیس داخل نہیں ہو سکتا وہاں بھی گھس جاتے ہیں یہ لوگ. کوئی جگہ محفوظ نہیں ہے ان سے. یہ بات نہیں بتائی تمہیں کسی نے؟ ان کی خباثتوں سے محفوظ رکھنا چاہتے ہو اپنے ملک کو تو ہر اس جگہ اور ہر اس شخص پر نگاہ رکھو جس پر تم شبہ بھی نہیں کر سکتے ہو. یہ ایسی ہی جگہوں پر چھپے ہوتے ہیں. ان کی کامیابی کا یہی راز ہے. وہ تو ٹھیک ہے, مگر بابا صاحب جیسے پہنچے ہوئے شخص کو دھوکہ دینا آسان نہیں. ان کی نظروں سے بچ کر نہیں جا سکتا کوئی بھی. اور اگر وہ تمہارا بابا صاحب خود ہی پلیز زیادہ ہو تو یہ بھی تم نے کبھی سوچا ہے؟ ایسی باتیں نہ کرو سائیں. بابا صاحب ولی آدمی ہیں, ان کے بارے میں غلط الفاظ نہیں نکالو اپنی زبان سے. علی احمد بولا, ہاں بہت پہنچا ہوا ولی کامل ہے وہ. میں نے تمہیں بتایا تھا نا کہ لزی نے مجھے یہاں اب تک 2 ایسے یہودیوں سے ملایا ہے جو ہمارے ملک میں صہیونیوں کے عزائم کی تکمیل کے لیے سرگرم عمل ہیں, اور بہت خاص لوگ ہیں وہ. تم جانتے ہو انہیں؟ اس جرمن صنعت کار کو تو جانتے ہیں ہم, اور اس کی نگرانی بھی کرتے رہتے ہیں, مگر وہ دوسرا کون ہے اسے ہم نہیں جانتے. وہ دوسرا یہی تمہارا ولی کامل ہے, آئزک نام ہے اس کا. کسی نے بتایا تو نہیں ہے مجھے, لیکن میرا اندازہ ہے کہ یہی سرغنہ ہے یہاں ان سب کا, اسی لیے وہ لوگ مجھے اس سے ملوانے لے گئے تھے. یہ کیا کہہ رہے ہو تم غلام جیلانی؟ اس آستانے کے بارے میں ایسی ویسی کوئی بات سوچی بھی نہیں جا سکتی. فیروز حیرت سے بولا, اسی لیے تو میں تم سے کہہ رہا ہوں, یہ اسرائیل زادے ایسی ہی جگہوں پر ہوتے ہیں جہاں ان کے بارے میں شبہ بھی نہ ہو کسی کو. یہ تو سائی بڑی عجیب بات بتائی آپ نے, یقین نہیں آتا. ایسا ولی بابا؟ نہ بابا نہ, ضرور کو غلط فہمی ہوئی ہے آپ کو. میں نے اچھا خاصا وقت گزارا ہے وہاں اس کے ڈرائنگ روم میں, اور بہت سی باتیں بھی کی ہیں اس سے, پھر بھی مجھے غلط فہمی ہوگی کیا؟ ڈرائنگ روم تو کیا کسی مکان میں ملے تھے تم ان سے؟ پھر کیا ضرور کسی اور آدمی سے ملے ہوگے تم؟ او یار کیسا عجیب آدمی ہے تو, یقین ہی نہیں کرتا میری بات کا. میرے بھائی, میں اس سے اسی پہاڑی غار میں ملا تھا, کسی مکان میں نہیں, وہیں اسی آستانے میں, اس کے ڈرائنگ روم میں. آئی کچھ بات سمجھ میں؟ میری بات سن کر وہ چاروں حیرت سے ایک دوسرے کی شکلیں دیکھنے لگے. پھر دوست محمد بولا, کچھ سمجھ میں نہیں آتا سائیں, ہم بھی وہاں جاتے رہتے ہیں اکثر. ایک چھوٹا سا غار ہے وہ بس, اس کے ایک حصے میں حاجت مند اور آستانے کے ملنگ بیٹھے ہوتے ہیں, دوسرے حصے میں بابا صاحب عبادت میں مشغول رہتے ہیں. بالکل چھوٹا سا حجرہ ہے جس میں ہر دم تاریکی رہتی ہے, کچھ بھی دکھائی نہیں دیتا وہاں. اور آپ کہتے ہیں کہ ادھر ڈرائنگ روم بھی ہے؟ مجھے ہنسی آ گئی. میں نے کہا, اس چھوٹے سے حجرے کی دیواروں پر سیاہ رنگ کیا ہوا ہے, اور جس چبوترے پر بابا اسحاق بیٹھا ہوتا ہے اس کے بالکل پیچھے دیواروں ہی کے رنگ کا سیاہ دبیز پردہ پڑا ہوا ہے. اس پردے کے پیچھے نہایت آراستہ جدید طرز کا خوبصورت ڈرائنگ روم ہے جس میں انسانی ضرورت کی ہر شے موجود ہے. کبھی تم نے اپنے بابا صاحب کے چبوترے کے پیچھے جا کر دیکھا ہے؟ نہیں, چبوترے کے پیچھے جانا تو بہت بڑی بات ہے, اس کے قریب بھی نہیں جا سکتا کوئی. حجرے میں جا کر تو بابا صاحب کے روپ سے پاؤں اٹھانا بھی مشکل ہو جاتا ہے آدمی کے لیے, نظر نہیں اٹھائی جاتی, اور پھر اندھیرا اتنا ہوتا ہے کہ کچھ دکھائی نہیں دیتا وہاں. لیکن جب میں لزی اور الیگزینڈر کے ساتھ وہاں گیا تھا تو اس وقت وہاں اتنی تاریکی نہیں تھی اس حجرے میں. ایک بلب روشن تھا وہاں جس کی روشنی میں حجرے کا اچھی طرح جائزہ لیا جا سکتا تھا. وہ درمیانی پردہ ہٹا کر اس آراستہ کمرے میں ہی ہم سے ملاقات کی تھی اس بہروپی یہودی نے. اس کے پاس جانے سے پہلے الزبتھ نے مجھے بتایا تھا کہ ہمیں آج شام 5 بجے بابا آئزک سے ملنے جانا ہے. پھر الیگزینڈر نے کہا کہ اس نے فون کر کے مسٹر آئزک سے شام 5 بجے کا وقت لیا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہاں ٹیلی فون بھی موجود ہے. یہ تو بہت اہم انکشاف کیا تم نے جیلانی. یہاں ان کے تقریباً تمام ہی گرگے ہماری نظر میں ہیں. بس ایک سرغنہ کے بارے میں کچھ پتہ نہیں چلتا تھا ہمیں. ایک ایک آدمی کی دن رات نگرانی کی ہے ہم نے, مگر کسی بھی طرح سرغنہ تک نہیں پہنچ سکے تھے ہم. اگر آپ کے کہنے کے مطابق وہی سرغنہ ہے تو اب ان میں سے کوئی نہیں بچ سکے گا ہم سے. یہ تو بڑا زبردست کام کیا ہے آپ نے سائیں غلام جیلانی, آپ تو بہت کام کے آدمی ثابت ہوئے ہیں. علی احمد نے مجھے توصیفی نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا, کیسا بگلا بھگت ہے وہ بابا اسحاق, ایک خلقت کو الو بنا رکھا اس نے اتنے برسوں سے. سچے سائیں نے اپنا جانشین نامزد کیا تھا اسے, باقاعدہ دستار بندی کی تھی اس کی. مجھے یاد ہے اچھی طرح, کتنے عرصے خدمت کی ہوگی اس نے سچے سائیں کی, عبادت اور ریاضت کے ذریعے دل میں جگہ بنائی ہوگی ان کے, تب کہیں جا کر اسے یہ مقام عطا ہوا ہوگا اس ابن یہود کو, اور اب یہ آستانے کو اسرائیل کا ہیڈ کوارٹر بنائے ہوئے پاکستان میں. اللہ بخش جوکھیو بولا, ہاں یہ ایسی ہی لمبی پلاننگ کرتے ہیں لوگ, برسوں, بعض اوقات تو صدیوں صبر و سکون کے ساتھ اپنے منصوبے پر خاموشی سے کام کرتے رہتے ہیں, ہمت نہیں ہارتے کبھی اور نہ ہی تھک ہار کر بیٹھتے ہیں کبھی. یہی ان کی کامیابی کا راز ہے. ٹھیک کہتے ہیں آپ بھائی غلام جیلانی, انتھک محنت اور
जाफिशानी के बगैर कौमों के लिए तरक्की करना मुमकिन नहीं होता। मेहनत और लगन को बहुत अहमियत हासिल है। हमारी बदनसीबी यही है कि दुश्मन ने हमारे इत्तेहाद को पारा पारा करने की गर्ज से अपने एजेंटों के जरिए ऐसे नारे लगवाने शुरू कर दिए जिन्हें अगर अभी से रोकने की कोशिश नहीं की गई तो ये मिल्लत का शिराजा बिखेर के रख देंगे। तारीख शाहिद है, जब भी किसी कौम ने मरकज से रिश्ता कमज़ोर किया या नाता तोड़ा, वो बर्बाद कर दी गई। दुश्मन यही चाहता है कि हम सूबायत और इलाकायत का शिकार होकर अपने मरकज से दूर हो जाएं, सूबों में बंटकर अपनी मुत्तहदा क़ुव्वत को ख़त्म कर दें ताकि वो एक एक करके हमें बासानी हड़प कर सकें। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, मेरे भाई, तुम्हारी बातें तो जी को लगती हैं, मगर एक ट्रेजेडी ये भी है हमारे साथ कि हम गुज़िश्ता बरसों में बातें करने का फ़नी सीख सके हैं, उन्हें अमली जामा पहनाना नहीं सिखाया हमें किसी ने। हाँ साईं गुलाम जिलानी, मैं तुम्हारी इस बात को झुठलाऊंगा नहीं, मैं तस्लीम करता हूँ इसे। तुम बिल्कुल ठीक कहते हो, ये भी हमारी कौम का मिजाज बन गया है। हक़ाइक़ से नज़रें चुराकर अपनी ज़ुबान से सारी दुनिया को सड़ने को कर लेते हैं लोग ख्यालों ही ख्यालों में। अखबारात स्याह हो जाते हैं इनकी कोताहियों की फहरिस्त से, लेकिन जब कोई मनपसंद मदारी नित नए करतब दिखाकर उन्हें फरेब देने की कोशिश करता है तो उसे ये कौमी हीरो बना लेते हैं। हमने इसी लानत को मिटाने का अज़्म किया है। हम उन चंद कौम फरोशों को इसकी इजाज़त नहीं देंगे कि वो हमारी आज़ादी का सौदा कर लें, मोल चुका लें उन शहीदों के लहू का जिन्होंने आज़ादी की राह में अपना तन मन धन सब कुछ कुर्बान कर दिया, जिन्होंने खुद मिटकर हमें ज़िंदगी अता की। हम उनकी कुर्बानियाँ रायगा नहीं जाने देंगे। मैं तुम्हारे जज्बात की कदर करता हूँ मेरे भाई, हर मुहिब्ब वतन के यही जज्बात होते हैं। मुझे भी जब ग्रेगरी की ज़ुबानी यहूदियों के अज़ाइम का इल्म हुआ था तो इसी तरह मेरा भी सीना जल उठा था, आग लग गई थी तन बदन में मेरे, और महज इन रजीलों से अपने मुल्क को महफूज रखने की खातिर ही ग्रेगरी का साथ देने का वादा किया था मैंने। तुम लोगों से मिलकर मुझे बेहद खुशी हुई है और मेरा हौसला भी बढ़ा है। ये इत्मीनान भी हासिल हुआ है मुझे कि अभी मेरे मुल्क में जिंदा लोग मौजूद हैं। लेकिन मेरे अजीज़, जिस काम का बेड़ा हमने उठाया है ये कोई मामूली काम नहीं है, ना ही हम 4-5 आदमी इसे पाया तकमील को पहुंचा सकते हैं। हुकूमत को भी इस जानिब तवज्जो देनी चाहिए। हाँ बेशक, हुकूमत को तवज्जो देनी चाहिए इस तरफ, लेकिन हमें भी अपना फ़र्ज़ याद रखना चाहिए। हर काम सिर्फ हुकूमत के लिए नहीं छोड़ना चाहिए। और फिर जब मसला कौमी सलामती का हो तब तो हमारी जिम्मेदारियाँ और भी बढ़ जाती हैं भाई गुलाम जिलानी। ये मत देखो कि कौन क्या कर रहा है, ना ये हिसाब करो किसने क्या किया है। सिर्फ और सिर्फ अपने आमाल पर नज़र रखो, सिर्फ इसका हिसाब करो कि हमने अपने हिस्से का कितना काम किया है। अली अहमद ने मुझे समझाने वाले अंदाज में कहा, यारो, मैंने तो कभी सोचा ही नहीं था कि इस पुरखतर राह पर जिसका मैं मुसाफिर हूँ तुम जैसे वतन दोस्त मेरे हमसफ़र बन जाएंगे। मैं गुलाम जिलानी, एक बेराहरो शख्स जिसे अपनी बहन के सिवा कुछ याद नहीं था, कभी इतने अजीम मकसद की तरफ कदम भी उठा सकूंगा। मेरी आवाज़ भराने लगी, कलेजा मुंह को आता महसूस होने लगा। फिर मैं बेख्तियार दोनों हाथों से मुंह छुपाकर सिसक पड़ा। मेरा सीना शक हुआ जाता था, आंखों में आंसू रवा थे। वो शहज़ोर शोरा पुश्त गुलाम जिलानी तूफानों से मुकाबला करते हुए, जिसकी पेशानी कभी शिकन आलूद नहीं हुई थी, चारों तरफ से यलगार करते हुए मसाइब के हुजूम में जिसकी आंख कभी नम ना हुई थी, उसकी आंखों से आज चश्मे उबल पड़े थे। वो किसी तिफले शीरख्वार की तरह बिलक बिलक कर रो रहा था। वो चारों मेरी उस कैफियत को देखकर परेशान हो गए और मुझे घेर कर तसल्लियां और दिलासे देने लगे। कुछ देर रो लेने के बाद जब दिल का गुबार साफ हुआ तो मैं उठकर फिरोज के रहनुमाई में बाथरूम गया और मुंह हाथ धोकर वापस उनके पास आन बैठा। दोस्त मोहम्मद ने मेरी हालत दुरुस्त होने के बाद कहा, आपने बाबा इसहाक के बारे में जो कुछ बताया है साईं, उससे तो यही मालूम होता है कि वो आस्ताना मरकज बना हुआ है उनका। हमें उसकी तरफ पूरी तरह तवज्जो देने की ज़रूरत है, मगर उस बहरूपे के खिलाफ कोई कदम उठाने से पहले अच्छी तरह मनसूबाबंदी करनी होगी हमें, और बहुत देखभाल कर कदम उठाना होगा उसकी तरफ। बड़े लामहदूद वसाइल के मालिक हैं वो, ना जाने कैसे कैसे जदीद तरीन आलात मौजूद होंगे वहाँ। हाँ, कोई बड़ा और फैसला कुन कदम उठाने से पहले पूरी मालूमात हासिल करना होगी उस जगह के बारे में, उसके चप्पे चप्पे से वाक़फ़ियत हासिल करनी होगी हमें, और ऐसे इंतजाम करने होंगे कि किसी सूरत में भी नाकामी ना हो। अगर एक बार नाकामी हुई हमें तो दोबारा फौजी कार्रवाई किए बगैर उन पर काबू हासिल करना मुमकिन नहीं रहेगा। अल्लाह बख्श ने कहा, इसके अलावा ये भी ख्याल रखना होगा कि कोई इतना बड़ा हंगामा ना हो वहाँ जिसके बारे में अखबार सुर्खियाँ जमाना शुरू कर दें। आम लोगों का उन संगीन मामलात से बेखबर रहना ही बेहतर है। अली अहमद ने कहा, वरना शहर के लोगों में खौफ और हिरास फैलेगा और जगह जगह चमगोइयाँ होने लगेंगी, उल्टी सीधी अफवाहें फैलने लगेंगी। 2 घंटे तक उस मसले के एक एक पहलू पर गौर खोज होता रहा। ये तो सोचा भी नहीं जा सकता था कि यहूदियों ने अपने उस खुफिया हेडक्वार्टर की हिफाजत का कोई इंतजाम नहीं किया होगा। यकीनन बहुत सख्त इंतजाम कर रखे होंगे उन्होंने। जदीद तरीन हथियार और देखभाल के लिए हसास तरीन आलात नस्ब होंगे वहाँ, लिहाजा पहले उनके बारे में मालूमात हासिल करना ज़रूरी था, और ये काम मेरे ही जिम्मे लगाया गया था, क्योंकि उस ग्रुप में सिर्फ मैं ही वो वाहिद आदमी था जिसे वहाँ तक रसाई हासिल करने में कोई दुश्वारी नहीं हो सकती थी। मैं वहाँ से रुखसत हुआ तो फिरोज ने कहा,
میرے ساتھ میری کار میں آ جاؤ جیلانی، راستے میں کوئی ٹیکسی مل جائے تو اس میں چلے جانا، یہاں سے کوئی سواری نہیں مل سکے گی تمہیں۔ میں اس کے ساتھ ہی بیٹھ گیا۔ اس کوٹھی سے نکل کر اس نے کار ایک طرف دوڑاتے ہوئے کہا، تمہارے لیے خبر ہے میرے پاس، میں نے ان لوگوں کے سامنے تم سے اس کا ذکر کرنا مناسب نہیں سمجھا تھا۔ کیسی خبر؟ ایسی کیا بات ہے جس کا ذکر ان لوگوں کے سامنے مناسب نہ جانا تم نے؟ طارق روڈ پر کوئی فردوسی بیگم رہتی ہے، اسے جانتے ہو تم؟ ہاں ہاں، کیا ہوا فردوسی بیگم کو؟ میں نے گھبرائے ہوئے انداز میں پوچھا۔ گھبراتے کیوں ہو یار؟ کچھ نہیں ہوا تمہاری اس فردوسی بیگم کو۔ وہ مسکراتے ہوئے بولا، پھر کیا بات ہے؟ تم نے کیوں پوچھا اس کے بارے میں، اور تم اسے کیسے جانتے ہو؟ یہ مت پوچھو کہ میں اسے کیسے جانتا ہوں، میں ہر اس شخص سے واقف ہوں جس سے تمہارا ذرا بھی تعلق ہے۔ میں نے اس کے بارے میں اس لیے پوچھا تم سے کہ وہاں ایک شخص آیا ہوا ہے، تم وہاں جا کر اس سے مل لو، مجھے یقین ہے اس سے مل کر تمہیں بے حد خوشی ہوگی۔ کون ہے وہ؟ یہ تو میں نہیں جانتا، مجھے جو کچھ بتایا گیا تھا وہ میں نے تم تک پہنچا دیا ہے۔ اچھا، تمہیں کس نے بتایا اس کے بارے میں؟ اس سے تمہیں کیا غرض ہے میرے یار، تم اپنے کام سے کام رکھو، میں طارق روڈ لے چل رہا ہوں، تمہیں کیفے لبرٹی کے پاس اتار دوں گا، پھر خود جا کر دیکھ لینا کہ فردوسی کے ہاں کون شخص آیا ہوا ہے۔ وہ اس نے مجھے عجیب الجھن میں ڈال دیا تھا۔ اس کا لہجہ بتا رہا تھا کہ وہ اس شخص کو جانتا ہے مگر کسی وجہ سے مجھے بتانا نہیں چاہتا۔ میں اپنے ذہن پر زور دے کر اپنے ملنے والوں کو یاد کرنے لگا مگر مجھے کوئی ایسا شخص یاد نہ آ سکا جو میرا اور فردوسی کا مشترکہ شناسہ ہو۔ لے دے کے ایک ہی تھا مگر وہ فردوسی کو چھوڑ کر لاہور چلا گیا تھا، اور وہاں اسے جو حالات پیش آئے تھے اس کے بعد اس کی واپسی کے بارے میں سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا۔ میں اسی الجھی ہوئی گتھی کو سلجھانے کی کوشش کر رہا تھا کہ فیروز نے مجھے مخاطب کیا، لو بھائی آ گیا کیفے لبرٹی، اب تم خود جا کر دیکھ لو کہ فردوسی بیگم کے ہاں کون آیا ہوا ہے۔ میں اس سے کچھ کہے بغیر چپ چاپ اس کی کار سے اتر گیا اور سیدھا فردوسی بیگم کے فلیٹ کی طرف چل دیا۔ پہلی ہی گھنٹی پر فردوسی نے دروازہ کھول کر باہر جھانکا۔ مجھ پر نظر پڑتی اس کا چہرہ خوشی سے کھل اٹھا۔ او جیلانی، تم آؤ آؤ اندر آ جاؤ، مجھے معلوم ہوا تھا تم ایک بار پہلے بھی آئے تھے یہاں۔ میں نے دروازے میں قدم رکھتے ہوئے اس سے آنے والے کے بارے میں پوچھنا چاہا مگر اسی وقت ایک آواز نے مجھے چونکا دیا، کون ہے بھائی جنتی بیگم، کون آیا ہے؟ اس کے ساتھ ہی وہ اندرونی کمرے سے نکل کر سامنے آ گیا۔ میرے قدم اپنی جگہ جم کر رہ گئے، حیرت سے میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ بے اختیار میرے منہ سے نکلا، اوے ابھی تو، یہ کیا دیکھ رہا ہوں میں؟ اوے میرے یار، یہ تو ہی ہے نا؟ وہ بھی مجھے دیکھ کر بے اختیار ہو گیا تھا۔ اس نے بڑے زور سے نعرہ مارا، اوے جیلانی میرے یار، آ گیا تو؟ اس کے ساتھ ہی ہم دونوں بے تابانہ لپک کر ایک دوسرے سے بغل گیر ہو گئے۔